ماشاءاللہ مومنین تشریف رکھیں اب آپ کے سامنے قاری اور قصید نفیس صلوات بابا زبولا اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی والنعرہ حیدری یا علی والنعرہ حیدری یا علی پڑھو صلوات بلند آواز نال محمد حاضرین مجلس واجب الاحترام معززین محفل زیورکار سامعین اہلیان ڈنڈوت بزرگ نوجوان اج دی مجلس دے بانیان دور دور تو آئے مہمان اللہ تے پینتن پاک تک زندہ و سلامت رکھے اللہ تواری عبادت قبول تے منظور فرماوے میں ادنا جیا امام حسین بادشاہ دا گداگر گداگری واسطے حاضر خدمت آ گداگری ہوں لجپال سخی حسین بادشاہ دی کرنی ہے جدیاں جتیاں جب رزق موجود ہے لجپالا دا نوکر ہاں گداگر ہاں حاضر خدمت ہاں ایک صلوات پڑھو بلند آواز نال درود مجلس کی شان و شوکت درود مجلس کی عز و شان ہے توجہ ہے درود بار بار والا نا درود پڑھو درود مجلس کی شان و شوکت درود مجلس کی عز و شان ہے علی کا نعرہ وقار محفل توجہ ہے علی کا نعرہ وقار محفل یہ مومنوں کا سکون جان ہے میری گھر سمجھا دی بھئی علی کا نعرہ وقار محفل یہ مومنوں کا سکون جاں ہے درود نعرہ سے ایک پل میں ہے سارا ماحول جان جاتے نبی کا منکر کہاں ہے بیٹھا علی ولی کا عدو کہاں ہے حیدر علی اس وقت نعرہ ہی پڑھ گئے تھے درود ہی پڑھ گئے یہ بہت بڑی عبادت ہے توجہ ہے میرے خوبصورت میزبان اہلیان ڈنڈوت ایک قطع جناب بھی نظر کرے نا اگر تیرا رجب کا واقعہ نہ رونما ہوتا تازہ دام بیٹھے ہو تو سارے مزاج بہتر کرو تاکہ میں قصیدے دا ماحول بنا سکا اگر تیرا رجب کا واقعہ نارونما ہوتا کبھی سوچا ہے تو نے کہ تیرا قبلہ کدھر ہوتا اور ہے قبلہ کدھر ہوتا قبلہ کدھر ہوتا ان اگلی سطر سنے تیول دعا فرمائے جنہی سمجھ آئے گئے وہ زبان بولے سی بہت کھڑا تھی سی کبھی سوچا ہے تو نے کہ تیرا قبلہ کدھر ہوتا ابو طالب حرم کو گھر حرم تک بھیج نہ پاتے ایک حرم زوجہ بھائی جان بابا جی ایک حرم زوجہ گھر والی بیوی ایک حرم اوکابہ ہون ستا سنو کبھی سوچا ہے تو نے کہ تیرا قبلہ کدھر ہوتا ابو طالب حرم کو گھر حرم تک بھیج نہ پاتے مسلمانوں کا قبلہ پھر ابو طالب کا گھر ہوتا بات بلند کرو حیدری مسلمانوں کا قبلہ پھر ابو طالب کا بولو گھر ہوتا مسلمانوں کا قبلہ پھر ابو طالب کا گھر ہوتا ایک قطعہ دا گویا سنواما لیکن ہم سرائی کی دا سنوائے سا سرائی کی دا سرائی کی سنوائے نا ملتان تو آیا
ملتان میری زبان ہے ملتان دا ذاکرہ لطف وڈائے ان پیار علی دے لطف وڈائے پیار علی دے یعنی علی دے پیار لطف دیتے لطف وڈائے ہن پیار علی دے قصا لوگ زوار علی دے بولو نا یار قصا لوگ قصا لوگ زوار علی دے بادشاہ تے تک نہیں پوندی نوکر ہے سردار علی دے نوکر ہے سردار علی دے بلند تر صلوات اللہ صلی اللہ علیہ محمد اس تو بھی کچھ ہی صلوات ہو اللہ صلی اللہ علیہ محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ علم کو دیکھ کے علم کو میرے پاس پہچان ہوتی ہے علم دیکھ کے مومن دی منافق علم کو دیکھ کے منکر دکھائی دیتا ہے توجہ ہے علم کو دیکھ کے منکر دکھائی دیتے کہ اس سے جیت کے نغمے سنائی دیتے بولو نا یار میرے نال میری تھوڑی طبیعت نہیں پھر رہی پتہ نہیں کیوں میری طرح لی پی تھوڑی نہیں پھر رہی کہ اس کو دیکھ کے کہ اس سے جیت کے نغمے سنائی ہن دیکھ میرے پاس ذہن وچ اے رہے پنجا کہ اس کو دیکھ کے کہ اس سے چیت کے نغمے سنائی دیتے ہیں عرض کر سخی عباس کی عظمت کا اختیار تو دے کہ اس کے ہاتھ میں چودہ دکھائی دیتے ہیں دکھائی ایک اور چار سطرہ وضو زبان کو کراؤ علی علی کر کے کیا بات ہے زبان کو کراؤ علی علی کر کے منافقت کو مٹاؤ علی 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 دا دشمن منافق اللہ دا دشمن مشرک رسول دا دشمن کافر علی دا دشمن بولو زارے منافقت کو مٹاؤ علی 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 کر کے عرض کر چچا ہتی
قصیدہ سنو آپ یہ بڑے قصیدے جناب میں آنا اتنے قصیدے جو حیران تھی مکڑے چلا آ رہا قصیدے یاد رہے ہو بس بدن مجلس چ نہ منجے کیوں نہ منجے مجلس چ نہ منجے نکاح ٹوٹ ہوئے سی کمال یار ڈا کچا نکاح ماتم ماتم نہ کرائے نقصان ہو جائے گا ماتم نہ دیکھے آئے نقصان ہو جائے گا ان لوگوں کو میں انوائٹ کرے سا کہ آؤ سا کو چیک کرو سا کو دیکھو ساری مجلس چ روحانیت کتنی ہے ساری مجلس چ قبولیت کتنی ہے سارا عقیدہ چیک کرو اسا دیکھو اسا کس حب نال آنے ہیں ملنگا دے مومنا دے عقیدے دے دس دیکھو بل تھوڑی مرضی ہے تنقید کرو اعتراض کرو پہلے چیک تے کرو او اعتراض کرن والے کو تنقید نگار کو دعوت بھی دینا اور قصیدے دی شکل وچ تو سا ایک صلوات پڑھو بلند آواز اللہم صلی علی محمد و آل محمد یہ محسوس ہوا گا یہ محسوس ہوگا یہ محسوس ہوا گا کہ جنت میں ہو تم ذرا مجلسوں میں تم آ کر تو دے جیو تو دلوں میں دلائے
کے لیے ہاتھ اٹھا کر تو دے قصیدہ سنو ایسا قصیدے جی نے ہوگن جی اصل قصیدے ہوگن اچھا میں جا جا جی پڑھ دے پڑھ دے یک کم شادیاں پہ اتام تک جنو آ گئی ہیں یہ بے مقصد نہیں آئی ہیں انہیں دا مقصد ہے چودری صاحب انہیں دا مقصد ہے مقصد کیا ہے بندے گھر رہے جو اینا نہیں کھا دے جنہا شادیاں تو آئی کھا دے بندے دافتا تو دیر وان کھا دے مڑو تے بیمار ہو گئے ذخیرہ کرنے بیمار ہوئے تو فوڈ پوائزنے کے بعد آدمیاں ساریاں بیماریاں شادیاں تو کھا کے ہونیاں تو شادیاں تو کھا کے بیمار ہوئے میں لیکن میری غلط سن صبح شاد کھا جہاں سے بکھاؤ شادیوں سے کبھی دعوتوں سے لنگر حسین یہ ہے کھا کر تو دے ٹھیک ہے مجھے یہ آتاش ٹھیک ہے اگلا اعتراض ہے بادر ماتم کر بزار اجمان کے چوک اجمان کے چوک اجمان کے پتہ نہیں لگو ملدا کیا ہے آج ایڈی بڑی گل کر ڈنڈوت پچا گیا ڈنڈوت کو سلام کرے سے ڈنڈوت اگر میری 70 پچا میں نے بھائی ڈنڈوت نے 100 بٹا 100 نہ ہو بھائی ڈنڈوت جیت گئے وسیم آباد اور اگر میرے پاس ہے کیوں ہے نئے ماتم کیوں کرتے ہیں یہ حلقے بنا کر بزاروں میں جا کر ازادار آپس میں دکھ بانتے اے نری سارجی بیٹے ہو یاد تھا کوئی تک کہیں نے قصیدے سنوائے نہیں آج کل قصیدہ کی شکل زاکرہ بنا دیتی ہے قصیدہ انہیں ایک ہستائی تو دنا رمائیاں پڑیاں اوٹو دیاں اٹے جیوں کوئی نہیں تو دشمنے لئے تیرا پیو کوئی نہیں این طرح دے گانے دے گئے قصیدہ اینی نہیں قصیدہ کی شکل قصیدہ ایک جان زاکری دی لیکن ویکھنا میرے پاس ہے ماتم دا اجر کے مل دائے پل دعا وسیم عباس کو کرائے یہ حلقے بنائے
سارا داغ بھرا تم سجا کر دے فقیران
پھر دے شام سویرے ملائک توجہ میرے پاس بسم اللہ عمر فقیرا پھر دے شام سویرے نالے دل تو چوک اچ دے نالے تو چوک اچ دے ਸਿਆਣੇ ਮੂਮਨ ਹੋਵੇ ਤ੍ਰੀਜਾ ਮਲਾਕ ਸੁਣੋ ਆਵਾ
تے نام نہیں دسنا سسپنس چ نہ دندو تلے اپ لبسے تے میں اشارے کرے سا شاعرانہ اشارے کہ شاعری دے اشارے اور دیکھنا کتنے خوبصورت اشارے مولا علی دے ہے دیوانے فٹ کرنا بہت اوکھا ہے اس کو میں جینے کے لیے فٹ کی تمنا کیا فٹ اوکھا ہی ہو
لفظ ایسے لفظ یہ تکلے جو لفظ ایسے دیکھنا میرے پاس سے شیر سبحانہ بات کھول تم نے آج مجھ پہ پڑ گئے ہیں دشمنی علی کی خوفناک مر گئے ہیں والے واسطے پیا پڑھدا اللہ دی قسم ہے واسطے پیا پڑھدا ان سے بچ کے تو کہاں کدھر کو جائے گا حشر تک یہ ٹولا تیرے پیچھے آئے گا لعنت ہے کہ نہیں پتہ نہیں کتنی ہے پہلا بندے تو نو ہتھ نہ لے لے کتنی ہے بتاؤ لعنت ودی ہے ان سے بچ کے تو کہاں کدھر کو جائے گا حشر تک یہ ٹولا تیرے پیچھے آئے گا لانتا لانت مثلا میں پاتی لانت وہ بندہ ہو گیا لانتی میں پاتی لانت میں کو ثواب مل گیا یعنی کہ لانت افضل تھی گئی لانتی تو بولو یار میں پاتی دشمن علی تے لانت تے او لانت تبرا او میں کیتا تبرا میں پاتی لانت لانت افضل تھی گئی لانتی تو جو لانت دی وجہ تو میں کو ثواب ملے نا بسم اللہ لانتا بہت ساری ہے مثال طور تو ایک لانت نہیں پھر اور بندے لانتا نے دشمن علی تو بولی حب علی رحمت اللہ بغض علی لانت اللہ اچھا اور تخیل ہے میرا یہ لانتا جیسے لے پھیڑ کے دیویں گے نرکھا ہے تو اور لانتا بیٹھی ہوگی یہ بار منار دے سیاس کریں گی ایک لانت میں نے بات دیکھ کیا دی آج پڑھ کے آئی ہوں میں ایک لائن پڑھ کے
پھر پھر آ کے تے کٹیاں ہو گئیاں اپنے مکان تے او ڈسکس پئی ہے کریں گے اج اج مکمل نہیں ہن کیوں آ اج پڑ کے آئی ہوں میری کلین پر بک رہا تھا ان کو ان کی ہی زمین پر جاگنے بیٹھے ہو ابھی آج پڑ کے آئی ہوں میری کلین پر بک رہا تھا ان کو ان کی زمین پر شاد رکھے ایڈے نالج والے بندے اللہ کدی کدی پیدا کریں دے ایڈے چنگے ایڈے پیارے لوگ جنہیں ہر قسم کی کوالٹی موجود ہے علم گھن کے کمال کمالات توجہ بسم اللہ دو